गुस्सा आने के, गालियां देने के कुछ नहीं करते हो। आप नाकाम हो, नाअहल हो। मैं तो कह रहा हूं भले बैठे रहे। ज़िया-उल-हक ने तूल दिया। ज़िया-उल-हक के लिए पूरे लोग पाकिस्तान के रास्तों पर थे, पूरे पंजाब में, पूरे सिंध में। आपने न माना ताकत के जोर पर। फिर क्या हुआ? फिर अवाम की, खल्क़े खुदा की सदाएं आसमान तक गईं और वो आसमान में रह गए। नीचे आए तो पहचाने नहीं गए। इतना अवाम को आपने तंग किया हुआ है। एक तरफ कोरोना, एक तरफ आप, दोनों बीमारियां, दोनों वबाएं हैं। इस गर्मी में, इस कयामत में आपने बिजली का बहरान है। कहते हैं बिजली हमारे पास बच गई है, हमारे वाफर मिकदार में बिजली है। कहां है वो? पानी का बहरान है सिंध में, आपको असर नहीं होता। यहां जो इदारे बिजली पैदा कर रहे हैं, आप जामशोरों के पावर हाउस के पीछे पड़ गए, अभी आप कोटली के पावर हाउस के पीछे पड़ गए हैं। जबरदस्ती चाहते हो वो भी बंद हो जाए। आप नीलाम करना चाहते हैं। मियां साहब के वक्त में एक अफसर आया है बिजली के महकमे में, जो सिंध दुश्मन है, वो सिंध के इदारे बिकवाना चाहता है। वो लाखड़ा को भी नीलाम करवाना चाहता है, अब वो कोटली के पावर हाउस को नीलाम करवाना चाहता है। आप क्यों इस इदारों के पीछे पड़ गए? सिंध को कुछ दे नहीं रहे हो, जो सिंध के पास है वो उनसे महरूम कर रहे हो उनको। ये मामला नहीं चलेगा। कोई आपसे पूछने वाला नहीं, कोई आपके इकदामात पर, जाहिलाना इकदामात पर कोई नहीं पूछता आपको। आप अपने वज़रा को तो देखिए बातें कैसी कर रहे हैं। ये अफसोसनाक बात है। मेरा आज एक ही मकसद था कि मैं आप दोस्तों के सामने, आप भी हैदराबाद के बेटे हैं, मैं आपके सामने हैदराबाद का और सिंध का केस रखूं कि सिंध को और हैदराबाद को ये किस गुनाह की सजा दे रहे हैं। इतनी लोड शेडिंग इन्होंने कहा मुक़द्दस दिनों में नहीं होगी। आप सब गवाह हैं, रमज़ान में किस सहरी और इफ्तारी, हम किस गर्मी की क़यामत में बिजली कहाँ थी हमारे सिंध में और हैदराबाद में। अभी भी देखिए ना, पानी के लिए आपने जो ड्रामे किए हुए हैं, ये नहीं आपको बचाएंगे। ये नाअहल, नाकाम हुकूमत, हमें परवाह नहीं है कि आपका कोई लाने वाला नोटिस नहीं ले रहा, कुदरत नोटिस ले रही है। अवाम की आहो बका आसमान तक जरूर पहुंचेगी। खान साहब, तकब्बुर इतना अच्छा नहीं है। आप हर किसी को मजाक से उड़ा देंगे। आपकी लकड़ी में कीड़ा पड़ चुका है, जिस लाठी पर आप चल, उस लाठी में कीड़ा पड़ चुका है, वो गिर जाएगी। और डर गए हो आप, सहमे हुए हो आप। तब तो आपके मुंह से निकला, भाई दूसरा ऑप्शन नहीं है। ये आप अपने मेंबर्स को कह रहे थे या किसी को पैगाम दे रहे थे? डरे हुए थे तो अपनों से, अपनों को डरा रहे थे, और किसी को डरा रहे थे तो वो आपका अपना डर था। मैंने उसी दिन कहा था, ये इनके दिमाग का खलल है कि उनके पास ऑप्शन नहीं है। पाकिस्तान के अवाम के पास ऑप्शन बहुत हैं। हुकूमत के हवाले से ऑप्शंस की लाइन लगी हुई है। आप अभी भी खुद भी तलाश में लगे हुए हैं, आपकी तरफ से भी नाम आ रहे हैं। 2 साल में ये सूरत हाल बन गई है आपकी कि बातें होने लगी हैं। नामवर सहाफी कह रहे हैं, टीवी पर कह रहे हैं, शख्सियात को तलाश किया जा रहा है कि कोई आए इस बहरान से, इस मुल्क को निकाले। कोई नहीं निकाल सकता। चोर दरवाजे से जो भी आएगा वो इस मुल्क को बहरान से नहीं निकालेगा। इस मुल्क के मसाइल का हल हकीकी जमहूरियत है, बगैर किसी मुदाखलत के अवामी हाकिमियत को और अवामी फैसले को तस्लीम किया जाए। आपने एक फिजा बना रखी है, जो बोलता है उसकी इंतकामी कार्रवाई करते हैं, जो मीडिया का आदमी बोलता है उस पर है, जो सियासी पार्टी बात करती है आप उसके पीछे पड़ जाते हैं। आप उनको अदालतों में खड़ा कर रहे हैं, उनके नेब का एहतसाब कर रहे हैं।
कितने लोग हमारे हैं जो नेब का मुकाबला कर रहे हैं। आपके जिन भाई इंसाफ है भाई, आपके जिन लोगों पर उंगली उठी है, जिनके नाम आ रहे हैं, उनका एहतसाब क्यों नहीं हो रहा है? इधर जल्दी में इकदाम किए, उनके लिए क्यों नहीं इकदाम कर रहे हैं? मुझे बताएं। उनके लिए तो आपने रियायत दे दी है, वो मुल्क से बाहर भी जा सकते हैं, यहां भी दंडनाते फिर सकते हैं, वजारतों को भी एंजॉय कर सकते हैं। ये एहतसाब है? ये एहतसाब नहीं चलेगा, ये जुल्म है, एहतसाब नहीं है। आप जिस अंदाज से आसिफ साहब की बात करते हैं, जिस अंदाज से आसिफ साहब की हमशीरा की बात करते हैं, आप मेरे लीडर, मेरे प्यारे चेयरमैन बिलावल साहब की बात करते हैं, आप अकल के अंधे हैं। बिलावल भुट्टो पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। ये ना समझे कि बेनजीर साहबा नहीं है तो भी कोई चारों सूबों के दरमियान कोई जंजीर नहीं है। बेनजीर साहबा का वारिस आज पाकिस्तान के सूबों के दरमियान जंजीर है। आप कितने भी झूठ बोलें, झूठ के पलंदे ले आए, चीख चीख कर बोलें, अवाम आपको जान गया है। जो भी ड्रामा करोगे अब अवाम पर असर नहीं होने वाला। आऊंगा, अरबों डॉलर आएंगे, कहां से आए भाई? कर्जा लिया है, बेड़ा गर्क कर दिया है। आए दिन आपके आते हैं, इस हुकूमत में इतना इतना कर्जा ले लिया है। तसव्वुर तो करें, ये आपकी शाह खर्चियां, ये आपकी नाकाम हुक्मरानी, ये उन इदारों जो अदारादारी कायम रखवाना चाहते हैं पाकिस्तान पे अपनी, उन इदारों के कहने पे बजट बनाना, महंगाई करना, और ये उधार पे जो वजीर लिए हैं आपने, ये आपको नहीं बचाएंगे। मैशत खराब होती जा रही है। तमाम माहिरीन जो गैर जानिबदार हैं वो रोज बैठते हैं मीडिया पे, तज्जिए करते रहते हैं। ये आप मुल्क को डुबाना चाहते हो। मुल्क अल्लाह की अमानत है हमारे पास, मुल्क नहीं डूबेगा, आप डूब जाओगे। नए नए ड्रामे, अजीब अजीब गरीब ड्रामे। एक ड्रामा कल से चल रहा है, उसके जो मेन किरदार है वो तो मैं उसको तो सलाम करता हूं ईमान साहब। अभी मैं इमरान खान के कहने पे अर्तगल गाजी देख रहा हूं, पर ये उनका जो अर्तगल आया हुआ है, आज मैंने टीवी पे सुना है, मैं तो गाड़ी में था रास्ते में, वो तो सबसे बड़ा अदाकार है। किस तरीके से झूठ बोल रहे हैं कि वो सच का गुमा होने लगे। बनाओ भी आप, तफ भी आप करो, लोग आपकी बातों पे एतबार नहीं कर रहे हैं। मैं आपको कह रहा हूं, छोटे सूबे आप पर बेएतमादी कर रहे हैं। छोटे सूबे आपको अपना हुक्मरान नहीं तस्लीम करते, क्योंकि आप छोटे सूबों को पाकिस्तान में नहीं समझते। आप छोटे सूबों के लोगों की बात नहीं मान रहे हैं। आप मुंतखब लोग जो होते हैं इस मुल्क के हकीकी, उनके खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयां नहीं रोक रहे हैं। आ जाएं, ये भी आ जाएं। मैं आज कह रहा हूं, ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है एक, इस मुल्क, इस हुकूमत में 5-7 ऐनक वाले जिन हैं, 5-7 हैं ऐनक वाले जिन, वो आते हैं अपना करतब दिखा के चले जाते हैं। और ये जो आज उन्होंने गुफ्तगू की है, ये शिबली फराज करते तो हरगिज नहीं कर सकते थे। वो अगलम शगलम जो वो शाइस्ता आदमी है, अच्छे आदमी के बेटे हैं, वो इतना बड़ा झूठ बिल्कुल नहीं बोल सकते थे, इसलिए उनको मौका नहीं दिया। सबसे बड़ा जो झूठ बोलने वाला है, मैं जानता हूं, उनकी निस्बतों को मैं जानता हूं। ये झूठ बोलने के बड़े माहिर हैं, ये ड्रामा करने के बड़े माहिर हैं। आप भले करें, लोग आपको नहीं मान रहे। पहले दिन तो आज आपने उस रिपोर्ट को मुतनाज़ा बना दिया है। आपने कहा है ये रिपोर्ट वो नहीं है जो हमारे पास है। इसका मतलब 2 रिपोर्ट्स आ गई। आप अपनी रिपोर्ट की हिमायत में बात करें, इसका मतलब एक रिपोर्ट नहीं है। और अच्छा किया आपने, हम तो खुद, आपको पता चल गया है, तब तो आपने नाम लिया है कि असेंबली में वो उठा रहे हैं आवाज़। हम तो अदलिया में कोर्ट में जाएंगे, हम तो कोर्ट में जाएंगे। जारी आज हुई है रिपोर्ट, आप 3 दिन से लोगों को दिखा रहे हो। फिरदौस आशिक अवान साहिबा एक दिन पहले कहती थी भाई कल उसका नंबर है, और वो चला जाता था। आप 3-4 दिन से पहले से इस रिपोर्ट को लहरा रहे हो।
آپ لوگ کو کہاں سے ملی ہے؟ کسی کے پاس نہیں، آپ کو کیسے مل گئی ہے؟ آپ اس کو پیش کر رہے ہو، ٹھیک ہے، آپ نے اچھا ہوا چیف جسٹس صاحب سے اپیل کی ہے کہ وہ نوٹس لیں، ہم بھی خوش ہیں، لیکن یہ معاملہ نہیں چلے گا۔ یہ ڈرا ہوا سہما ہوا وزیر اعظم جس کی اپنی اکثریت نہیں ہے، ہاں غیبی ووٹ نہیں ہوتے تو آپ کی بجٹ بھی پاس نہیں ہوتی۔ آپ کہہ رہے تھے بڑے تب طلاق سے آپشن نہیں ہے، آپشن ہے۔ دیکھو جی، میں سن رہا ہوں، ان کے ساتھ بیٹھتا ہوں، دیکھو جی بجٹ پاس ہو گئی ہے۔ میں نے ان کو کہا ہے بھائی ابھی تو جمعہ جنج کے نال ہے، ایک فلم آئی تھی آپ کو یاد ہوگی، بہت سارے چھوٹے ہو، جمعہ جنج نال، تو ابھی جنج آپ کے ساتھ ہے، وقت بدلے گا، ادھر دیکھو کہ نہ ادھر ہوگا نہ دائیں ہوگا نہ کوئی بائیں ہوگا، اس وقت آپ کا مزہ آئے گا بولنے کا، اس وقت آپ چلاؤ گے اپنے ساتھیوں کے خلاف۔ لیکن آپ کے ساتھی جو اچھے ہیں وہ سمجھ گئے، وہ تبصرے کر رہے ہیں ذاتی محفلوں میں، یار ایسا نہیں کرنا چاہیے، یہ تو تباہی کی طرح ملک چلا جائے گا۔ محب وطن بھی تو پی ٹی آئی میں ہے نا، وہ کہہ رہے ہیں کہ تباہی کی طرح ملک جائے گا۔ آپ کے ایک وزیر نے کہا ہے -1 ہوگا -3 ہو جائیں گے۔ یہ کیا کہنا چاہتے ہیں وہ وزیر صاحب کہ یہ جائے گا تو سب چلے جائیں گے؟ تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ آپ کے جانے کے تبصرے اور تجزیے تو آپ کے ساتھی کر رہے ہیں۔ آپ کا آپشن تو آپ خود بتا رہے ہو کہ میرے سے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے، تو آپشن ڈھونڈا جا رہا ہے نا۔ اتنے ہی دنوں میں تو یہ ہو گیا آپ کا، اور کیا کامیابی ہے آپ کی؟ بجٹ کی پاکستان کے کس طبقے نے حمایت کی ہے؟ زندگی کا کون سا شعبہ ہے جس کے لوگ بجٹ کی حمایت کر رہے ہیں؟ مجھے بتائیں۔ کسی نے بھی حمایت نہیں کی۔ آپ نے زندگی تباہ کر دی ہے۔ ایک سمن بکمن امیون فہم لا یرجعون جیسی شخصیت آپ نے پنجاب میں بٹھا دی ہے۔ جو بولنے والے ہیں بولتے نہیں ہیں، جو سنتے کان ہیں سنتے نہیں ہیں۔ تو آپ کی آئیڈیل حکمرانی پنجاب کی کیا حالت ہے وہاں کے لوگوں کی روٹی کا؟ اب لوگوں کو سوکھی روٹی میسر نہیں۔ ادھر آٹے کی کیفیت دیکھو، ادھر روٹی کی کیفیت دیکھو، وہاں امن امان کی کیفیت دیکھو، وہاں ڈاکے دیکھو، وہاں عورتوں کے ساتھ زیادتی کے کیسز دیکھو۔ بھلے کوئی رپورٹ نہ کرے لیکن کس سے تو بتا رہے ہیں دنیا۔ اتنی ساری بدامنی ہے آپ کی، بدترین حکمرانی ہے صوبے میں، اور صرف اپنے گناہ چھپانے کے لیے حکومت سندھ لوگ جانتے ہیں، ہم آپ کو نہیں کہتے۔ موقع ملے گا سندھ کے عوام پھر فیصلہ دیں گے، جس پر عوام اعتماد کرے گا اس پہ۔ جو سرپرستی کا اعتراف کرے اس واقعات کے، اس کو کوئی نہ پوچھے۔ جو کہے کہ یہ میں نے کروایا ہے، اس سے نہیں پوچھیں گے، وہ آپ کی حکومت میں ہیں۔ یہ بلدیہ والی فیکٹری کی بات کرتے ہو، وہ آپ کے ساتھ حکومت میں ہیں۔ اس زی آئی ٹی میں جن کے نام ہیں وہ آپ کے ساتھ حکومت میں ہیں۔ اس کا مطلب ہے جو آپ کے ساتھ ہوگا وہ دھوبی گھاٹ سے ہو کر آیا ہوگا، جو آپ کے پاس آ کر حاضری بھر کے جائے اور آپ کا ساتھ دے۔ بلاول صاحب تو نہیں کہہ رہے ہیں ہمارے ہیں، آصف صاحب بھی نہیں کہہ رہے ہیں، عطیف فلیال بھی نہیں کہتی ہے، چیف منسٹر بھی نہیں کہتا ہے۔ ان کو آپ ان میں کیس میں انوالو کر رہے ہیں۔ جو کہہ رہے ہیں ہم یہ ہم نے کیا ہے، یہ ہمارے دوست ہیں، یہ ہمارے ساتھی ہیں، ان کو آپ نے اپنے بغلوں میں بٹھایا ہوا، گلے لگایا ہوا ان کو۔ اس انداز سے تو آپ کی تحقیقات نہیں ہوگی، اس انداز سے آپ کا کیا ہوا احتساب عوام کو قبول نہیں ہوگا۔ میں کہہ رہا ہوں، ہمارے پٹیل صاحب ہیں، پیپلز پارٹی کے دوسرے ہیں، یوسف اللہ، ہم سب کو کہتے ہیں وہ ضرور اپنی حق اور عزت کے لیے عدالت میں جائیں، اور پارٹی فیصلہ سوچ رہی ہے۔ کل یہ بات ہوئی ہے کہ ہم عدالتوں میں جائیں، جس کی وجہ سے یہ آ جانا پڑا ہے ان کو میدان میں، اور آج انہوں نے وہ باتیں کی ہیں، تو وہ تو معاملہ عدالتوں میں چلا جائے گا، مجھے اس کی فکر نہیں ہے۔ میں نے آج کی پریس کانفرنس سندھ میں بجلی کے بحران پہ کی ہے۔ سندھ میں بدترین بحران ہے بجلی کا، یہ ہمارے برداشت سے باہر ہے۔ ہمارے لوگ بلبلا اٹھے ہیں، ہمارے بچے پریشان ہیں، دن کا آرام نہیں، رات کا سکون نہیں۔ ہم نے قصور کیا کیا ہے؟ پاکستان کے خالق صوبے کے ساتھ یہ تعصب کیوں بڑھتا جا رہا ہے؟ ہماری قیادتیں بھی بری،
ہماری حکومتیں بھی ناکام قرار دیتے ہو، اور اپنے ساتھ ڈاکو، لٹیرے، چور، دھاڑیل بٹھا کر ان سب کو آپ نے ایک صفائی کی کا سرٹیفکیٹ دے دیا، بس ہمارے ساتھ ہیں، اب یہ پاک صاف ہو گئے، اب یہ وہ گنگا سے نہا کر آ گئے، ان کے سارے گناہ معاف ہو گئے۔ لوگ ان کو خوب دیکھ رہے ہیں، لوگ ان کے احتساب کو قبول نہیں کرتے، لیکن میرا اس وقت مطالبہ ایک ہے، میں اور معاملات پہ نہیں کہہ رہا ہوں، ایک مطالبہ میرا ہے، یہ بحران بجلی کا ختم کرو، یہ مصنوعی بحران ہے۔ پورے ملک میں، پنجاب میں اور جگہوں پہ ایسا کیوں نہیں بجلی کا بحران جیسا سندھ میں ہے؟ یہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ سندھ کے حصے کے پانی پر آپ کیوں اپنے مفادات کی پورا کرنا چاہتے ہو؟ آپ نے کورونا پر سیاست کی، کورونا کا بہانہ بنا کر یہاں لوگوں کو بیماری میں مبتلا کیا۔ آپ نے بڑے بڑے ترم خان یہاں وفاقی وزراء آئے اور لاک ڈاؤن کی مخالفت کرتے رہے۔ آپ کہ نہیں وہ سمارٹ لاک ڈاؤن، سمارٹ بھی لاک ڈاؤن ہے نا، ہے تو کہیں بھی نہیں سمارٹ، اور نہ نہیں سمارٹ، وہ تو نہیں ہے۔ انہوں نے یہ ساری خرافات جو تجویز کی ہے، ایجاد کی ہیں، یہ ان کے گلے میں پڑے گی۔ لوگ اپنے پیاروں کے گزر جانے کا الزام اس حکومت پہ دے رہے ہیں۔ میں پھر کہتا ہوں آپ کے ذریعے، یا کورونا کے لیے حکومت کے فگرز، حکومت کی باتیں جھوٹی ہیں، کیوں پھیلائی جا رہی ہیں؟ ضرور کوئی فائدہ ہے۔ آج اتنے ہزار بڑھ گئے، 24 گھنٹوں میں 600 آدمی آ گئے مریض بن کر، 150 آدمی زندگیوں سے محروم ہو گئے۔ یا تو آپ کی رپورٹ جھوٹی ہے، آپ کے مخصوص مفادات ہیں۔ اگر سچ ہے تو ان لوگوں کے جانے کا آپ ذمہ دار ہیں، آپ کی حکومت ذمہ دار ہے، نااہل ہے۔ کس بات پہ آپ نے کوئی پالیسی بنائی ہے؟ خطاب کرتے ہیں وزیر اعظم، ہم پالیسی بنا رہے ہیں۔ لوگ مر چکے، اب آپ پالیسی بناؤ گے؟ ان سے تو وہ یار مکڑ کو کیا کہتے اردو میں؟ مکڑ کو ٹڈی دل، ٹڈی دل پہ قابو نہیں پا سکے ہیں۔ آپ کو تو ایک ٹڈی نے پریشان کر رکھا، اتنی سی ہے، اتنی سی ہے، جان نکال دیا پورے ملک کی معیشت کی انہوں نے۔ آپ سے تو وہ قابو نہیں ہوتی۔ ارے کیا میں کہوں، جن سے ٹڈی نہیں قابو ہو سکتی، ان سے پاکستان کے اور بحران کیا قابو ہوں گے؟ میں دعائی مانگتا ہوں اللہ تعالیٰ پاکستان کے غریب لوگوں پر رحم فرما۔ اس قیامتی گرمی میں اس حکومت کی نااہلی کی وجہ سے یہ بجلی کا بحران، اللہ تعالیٰ لوگوں پر آپ رحم کرو۔ یہ آپ کے تخلیق کردہ انسان ہیں، جہاں جہاں بھی تکلیف میں لوگ ہیں ان کی تکلیف دور فرمائے رب العالمین۔ لوگوں کو آسانیاں ملنا چاہیے۔ لیکن بس میں بات ختم کر رہا ہوں، یہ ناانصافی جلد نہیں ختم کرو گے تو زیادہ دیر تک آپ بھی نہیں رہو گے۔ آپ کے بھی آپشن ڈھونڈے جا رہے ہیں، نام آپشنز کے آ رہے ہیں، آپ بھی سن رہے ہیں۔ جب تک ان کو کوئی اچھا آپشن مل گیا پھر آپ کہاں جاؤ گے مجھے تو سمجھ میں نہیں آتی ہے۔ بہرحال ایک بات طے ہے، جو ظلم سے قائم رہتے ہیں وہ باعزت طریقے سے واپس نہیں جاتے۔ مہربانی آپ کی، میرا خیال ہے ایسا ہوتا نہیں ہے، یہ کوئی ایسی، لیکن اس کے معاملے پہ احتجاج کہیں گے۔ احتجاج پورے سندھ میں کہ ہر شہر میں احتجاج ہو رہا ہے، دوسری پارٹیاں بھی ہیں، پی ٹی آئی کو چھوڑ کر۔ پی ٹی آئی نہیں ہے اس احتجاج میں جو سندھ کے حقوق کے خلاف ظلم ہو رہے ہیں، جبر ہو رہے ہیں، ساری جماعتیں احتجاج کر رہی ہیں۔ آپ دیکھیں، ان کے اتحادی ان سے بیزار ہیں، ان کے وزیر ان سے بیزار ہیں۔ آخر وہ بھی انسان ہیں۔ اس دن میں نے میری بہن ہے، بڑی محترم ہے ہمارے لیے، ان کے اتحاد میں ان کے اتحادی ہیں، ان سے پوچھا گیا، ٹی وی میں بیٹھا تھا، آپ مطمئن ہیں حکومت سے؟ بخدا ایک بار بھی انہوں نے ہاں نہیں کہا۔ وہ مجبور تھی، ہاں نہ بھی نہیں کہہ سکتی تھی۔ انہوں نے باتیں ایسی، دیکھیں جی ہمارے ساتھ وعدے تھے، کیا مطلب؟ جب آپ سے آپ کے اتحادی وزارت میں بیٹھے پھر بھی مطمئن نہیں۔ شیخ رشید تو کمال کا آدمی ہے نا،